اللهم اني اسالك باسمائك التي ملأت اركان كل شيء اے معبود میں تجھ سے تیرے اسماء کا واسطہ دے کر دعا مانگتا ہوں جنہوں نے ہر چیز کی اجزاء کو پر کر رکھا ہے اسماء اسم کی جمع ہے اور اسم کے معنی علامت ہیں دعا کمیل کے اس جملے میں اسماء سے مراد وہ علامتیں ہیں جن کے ذریعے خدا کی معرفت حاصل ہوتی ہے اسماء الہی کے حوالے سے سورہ اعراف کی آیت نمبر 180 میں ارشاد رب العزت ہے کہ وللہ الاسماء الحسنی اور اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے فدعوه بها لہذا خدا کو انہی ناموں کے ذریعے پکارو شیخ کولینی علیہ الرحمہ اپنی کتاب الکافی میں روایت نقل کرتے ہیں کہ اسی آیت کی تفسیر کو بیان کرتے ہوئے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں نحن وللہ الاسماء الحسنی خدا کی قسم ہم ہی اللہ کے اسماء حسنی ہیں التی لا یقبل اللہ من العباد عملا کہ اللہ اپنے بندوں میں سے کسی کا کوئی عمل قبول نہیں کرتا الا بمعرفتنا مگر اس کے پاس ہماری معرفت ہو یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد 12 امام برحق پر ایمان رکھتا ہو تو اس کا عمل قبول ہوگا وگرنہ عمل قبول نہیں ہوگا